نو نمبر 5 لگ رہی ہے ہاں والا لگ رہی نو نمبر پر روڈ پہ ہے پکڑو کے بس پہ دیکھاں گے کرسی پکڑے گی منہ کے میرا میں تو تیرے گلا ہوں نو نمبر 5 لگ رہی ہے ہاں والا لگ رہی نو نمبر پر روڈ پہ ہے پکڑو کے ہمارا تو روز کا کام کے دیکھو واہ آ جا کے کرا پھر سلام ان کا پوری محنت کر رہی سوری کہا بے بے کے دیکھا ہاں دیکھئے بس ہے بس چلیں جوئی نام یاد ہے نام تو تو راک یاد ہے اور ایک جا کو چھاپا بند کرو اے بند کرو کے دے مر راگی کے تھوڑی نہیں ڈٹری بھائی دیکھ دو سما تو اتر کے ہاں تیسری 11 بجے پہنچا گے پوچھ لینا دوئی اس میں بیٹھ جاؤں چلنا ہے بند تو بیٹھنا ہے نا کون راستہ ہاں